मैंने कल 22वें सिपारे में भी ये मसला खोल दिया था, रड़े चाड़ दिया था। ठीक है, अब ये किस्मत की बात है, किसी को याद रहे या ना रहे। आज फिर वही बयान आ गया। कुफार ने कहा तुम कौन हो भाई, हमारी मिसल बशर है, और रहमान ने कुछ नहीं उतारा, तुम निरे झूठे हो। वो बोले हमारा रब जानता है कि बेशक जरूर हम तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं और हमारे जिम्मा नहीं मगर सिर्फ पहुंचा देना। बोले हम तुम्हें मनहूस समझते हैं, है बेईमानो, नबियों को मनहूस समझते हैं। अल्लाह अकबर, अपनी निशानी समझा करो। नबियों को मनहूस समझने वाले बेईमान होते हैं, और हम तो नबियों के एक एक कदम को बाबरकत समझते हैं। जिथे माही पब रखदा उथे उगदा सरूदा बूटा। हमारा तो यही मान है, गुलशन हो जब मेरे आला फरमाते हैं वो सूए लालाजार फिरते हैं, तेरे दिन ए बहार फिरते हैं। बहार के दिन तभी आते हैं जिस गुलशन से मुस्तफा गुजरते हैं। हमारा तो यही मान है, वो सूए लालाजार फिरते हैं, तेरे दिन ए बहार फिरते हैं, और तेरे दर से जो यार फिरते हैं वो दर बदर यूं ही खार फिरते हैं, और उस गली का गदा हूं मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं। आला हज़रत तो एक एक बात बयान कर रहे हैं, आपको किस्मत वाला है जो ये मोती चुनेगा। बोले हम तुम्हें मनहूस समझते हैं, बेशक अगर तुम बाज ना आए तो जरूर हम तुम्हें संसार करेंगे, बेशक हमारे हाथों के ऊपर दुख की मार पड़ेगी। उन्होंने फरमाया तुम्हारी नहुसत तो तुम्हारे साथ है, क्या इस पर बिदकते हो कि हम तुम्हें अल्लाह का डर सुनाते हैं, बल्कि तुम हद से बढ़ने वाले लोग हो। और शहर के परले किनारे से एक मर्द दौड़ता आया, बोला है मेरी कौम भेजे हुओं की पैरवी करो, इनके पीछे चलो, ऐसों की पैरवी करो जो तुमसे कुछ नेक कुछ इसका अजर नहीं मांगते। वहुम मुहतदून, और ये तो राह पर हैं। और मुझे क्या है, माली अला अब्दुल्ला जियाद की मंजिल में दाखिल हो गया हूं, और मुझे क्या है कि इसकी बंदगी ना करूं जिसने मुझे पैदा किया, और उसी की तरफ मुझे पलटना है। क्या अल्लाह के सिवा और खुदा ठहराऊं? अगर रहमान मेरा कुछ बुरा चाहे तो उनकी सिफारिश मेरे कुछ काम ना आए, और ना वो मुझे बचा सके। इन्नी लफी दलालिम मुबीन, बेशक जब तो मैं खुली गुमराही में हूं। इन्नी आमनतु बिरब्बिकुम फस्माऊन, मैं तकरार के साथ फिर कहता हूं और इस पर कायम हूं कि तुम्हारे रब पर ईमान लाया तो मेरी सुनो। इससे फरमाया गया कि जन्नत में दाखिल हो, काश किसी तरह मेरी कौम जानती जैसे मेरे रब ने मेरी मगफिरत की और मुझे इज्जत वालों में किया। काश के तुम भी इन फरिश्तादों की पैरवी करके तुम भी मगफिरत वाले हो जाते। अब सुन लो कहानी। ये कौन से शहर में फरिश्तादे आए जी? कहते हैं ये इस शहर से मुराद इंताकिया है। इसमें चश्मे हैं, कई पहाड़ हैं, एक फसील है, शहर की बाउंड्री बनी हुई है, 12 मील के दौर में बसता है, बड़ा शहर है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के वाक़या का मुख्तसर बयान है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने 2 हवारियों सादिक और सदूक को इंताकिया भेजा ताकि वहां के लोगों को जो बुत परस्त दीन हक की दावत दें। जब ये दोनों शहर के करीब पहुंचे तो उन्होंने एक बूढ़े शख्स को देखा कि बकरियां चरा रहा है। उस शख्स का नाम हबीब नज्जार था। इसने उनका हाल दरियाफ्त किया। उन दोनों ने कहा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के भेजे हुए हैं, तुम्हें दीन हक की दावत देने आए हैं कि बुत परस्ती छोड़कर खुदा परस्ती इख्तियार करो। हबीब नज्जार ने निशानी दरियाफ्त की। उन्होंने कहा निशानी ये है कि हम बीमारों को अच्छा करते हैं। जरा गौर करना गौर नहीं करना, सुनियो, कहीं बात याद ना हो जाए। याद हो जाएगी तो फिर इस तरह हमारा मसलक जो है ना अच्छा हो जाएगा ना, और ये काम ठीक नहीं है हमारे लिए। मैंने आपको जहां पे ये आयत आई थी ना कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बीमारों को अच्छा करते हैं, बताई थी ना। अब तफसीर बता रहा हूं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास अगर मेरा मोइज़ा उन्हीं के लिए होता जी तो फिर उन्हीं तक रहता। लेकिन तफसीर क्या बता रही है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मोजज़े सिर्फ उन्हीं तक नहीं थे, आपके फैज से आपके सहाबियों में और आपके वलियों में भी वही शान आ गई थी। अल्लाह अकबर, गौर करो जरा।
جو کچھ عیسیٰ علیہ السلام دکھاتے ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم بیماروں کو اچھا کرتے ہیں، اندھوں کو بینا کرتے ہیں، ارے برس والے کا مرض دور کرتے ہیں۔ حبیب نجار نے کہا میرا ایک بیٹا ہے 2 سال سے بیمار ہے۔ ان دونوں نے اس بچے پہ ہاتھ پھیرا، اسی وقت تندرست ہو گیا۔ حبیب نجار ایمان لائے۔ اس واقعہ کی خبر مشہور ہو گئی تاکہ خلق کثیر نے ان کے ہاتھوں سے امراض سے شفا پائی۔ یہ خبر پہنچنے پر بادشاہ نے انہیں بلا کر کہا کیا ہمارے معبودوں کے سوا اور کوئی معبود بھی ہے؟ تم دونوں نے کہا ہاں وہی جس نے تجھے اور تیرے معبودوں کو پیدا کیا، پھر لوگ ان کے پیچھے ہو گئے اور انہیں مارا اور یہ دونوں قید کر لیے گئے۔ غور فرما رہے ہیں آپ؟ عیسیٰ علیہ السلام نے ایک تیسرا آدمی بھیجا جس کا نام تھا شمعون۔ وہ اجنبی بن کر شہر میں داخل ہوئے اور بادشاہ کے قرابت داروں سے رسم پیدا کر کے بادشاہ تک پہنچ گئے اور اس پر اپنا اثر پیدا کر لیا۔ جب دیکھا کہ بادشاہ ان سے خوب مانوس ہو گیا تو بادشاہ سے ذکر کیا کہ جو 2 آدمی آپ نے قید کیے ہیں، کیا ان کی کوئی بات آپ نے سنی ہے؟ وہ کیا کہتے ہیں؟ بادشاہ نے کہا کہ نہیں۔ جب انہوں نے نئے دین کا نام لیا تو فوراً مجھے غصہ آ گیا، میں نے ان کو قید کر دیا۔ شمعون نے کہا اگر بادشاہ پسند کریں تو انہیں بلایا جائے، دیکھیں کہ ان کے پاس کیا پیغام ہے۔ وہ دونوں بلائے گئے۔ شمعون نے ان سے دریافت کیا تمہیں کس نے بھیجا؟ انہوں نے کہا اس اللہ نے جس نے ہر چیز کو پیدا کیا اور ہر جاندار کو روزی دی اور جس کا کوئی شریک نہیں۔ شمعون نے کہا اس کی مختصر صفت بیان کرو۔ انہوں نے کہا وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، جو چاہتا ہے حکم دیتا ہے۔ شمعون نے کہا تمہاری نشانی کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ جو بادشاہ چاہے ہم وہ نشانی دکھانے کو تیار ہیں۔ بادشاہ نے ایک اندھے لڑکے کو بلایا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بھیجے ہوئے ان دونوں آدمیوں کے سامنے بادشاہ نے بھرے دربار میں ایک اندھے لڑکے کو بلایا اور صادق و صدوق نے دونوں ہاتھ دعا کے لیے بلند کیے۔ دعا بھی ختم نہیں ہوئی کہ اندھا لڑکا مادر زادہ تھا جس کو آزمانے کے لیے بادشاہ نے بلایا تھا، دعا ختم ابھی نہیں ہوئی کہ وہ اندھے لڑکے کو اللہ نے بینائی عطا فرمائی۔ شمعون نے بادشاہ سے کہا مناسب یہ ہے کہ تو اپنے معبودوں سے کہہ کہ وہ بھی ایسا ہی کر کے دکھائیں تاکہ تیری اور ان کی عزت ظاہر ہو۔ بادشاہ نے کہا شمعون اب تم سے کیا چھپاؤں ہے؟ ہمارا معبود نہ خود دیکھتا ہے، نہ سنتا ہے، نہ کچھ بگاڑ سکتا ہے، نہ کچھ بنا سکتا ہے۔ بادشاہ نے پھر حواریوں سے کہا اگر تمہارے معبود کو مردے کے زندہ کر دینے کی قدرت ہو تو ہم اس پر ایمان لے آئیں۔ اللہ اکبر۔ انہوں نے کہا ہمارا معبود ہر شے پر قادر ہے۔ بادشاہ نے ایک کاشتکار کے لڑکے کو بلایا جس کو مرے ہوئے 7 دن ہو گئے تھے اور جسم خراب ہو چکا تھا، بدبو پھیل رہی تھی۔ تو ان دونوں کو مزید آزمایا کیونکہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کے معجزوں کی ترتیب تھی نا، وہ مردوں کو بھی زندہ کرتے ہیں جی۔ ہائے ہائے بھائی، پیارے مصطفیٰ علیہ السلام کے امتیوں غور کرنا، یہ صادق و صدوق ہیں اور ادھر پیارے مصطفیٰ کے صدیق ہیں۔ اگر عیسیٰ کے صادق میں اتنا کرنٹ ہے تو مصطفیٰ کے صدیق میں کتنا کرنٹ ہوگا۔ لیکن ان کی امت تو پھر آج تک قصے کہانیاں جو بھی محفوظ ہیں، یہ پتہ نہیں کس طرح امت میں منحوس لوگ ہیں جو پیارے صدیق پر آج بھی انگلی اٹھاتے ہیں۔ میں نے کہا عیسیٰ علیہ السلام زیادہ اثر والے تھے کہ ان کے جو بھیجے ہوئے ہیں ان میں جتنے سرکار کے معجزے ہیں ان کا رنگ ان میں بھی ظاہر ہو گیا، مریدوں میں بھی ہو گیا، اور سرکار کے جو ہے وہ ابھی پورے آپ ہی مومن نہیں بن سکے۔ میں نے کہا ذلیلو، دنیا میں ابھی وقت ہے، اپنا ایمان درست کر لو۔ عیسیٰ کا صادق اگر اتنا صادق ہے تو مصطفیٰ کا صدیق بھی صدیق ہے، مصطفیٰ کا عادل فاروق ہے، مصطفیٰ کا حیا والا عثمان ہے، اور مصطفیٰ کے علموں کے شہر کا دروازہ مولا علی ہے۔ ان میں میرے مصطفیٰ علیہ السلام کی خوشبو پائی جاتی ہے۔ یہ گلدستہ ہے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے صفات کاملہ کا۔ بادشاہ نے ایک دہقان کے لڑکے کو بلایا، 7 دن ہو گئے، جسم خراب، بدبو پھیل رہی ہے، تو کہا جی دعا کیجیے ان کے لیے۔ انہوں نے دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے،
ادھر عیسیٰ علیہ السلام کو معلوم ہوا کہ انطاکیہ میں میرے ماننے والوں پر یہ وقت ہے، آپ نے بھی اللہ کی بارگاہ میں دعا کر دی، یا اللہ میرے لیے مردے زندہ نہ ہوں، ان کے کہنے پر بھی ہوں۔ تو ان کا صدقہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعا قبول کی، اسی وقت اس تحقان کا بچہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔